جو یہ تذبذب ہے کشمیری سیاحت میں الیکشن کے حوالے سے کوئی کلیئرنس نہیں ہو رہی ہے کب ہوں گے کیا ہوں گے لیڈرز ڈیمانڈ کر رہے ہیں اسمبلی الیکشن آپ آرام کریں گے تو میں کچھ جواب ویو پتھر ہے تمہیں جواب یہاں پر جانا نہیں فرمائیے آپ لوگ سر پہ چڑھ گئے اتنی جگہ ہے اللہ نے ڈاکٹر صاحب جموں کشمیر کی جو سیاست ہے کچھ تدب میں نے آپ کا سوال سنا اب میرا جواب آئے گا جب آپ لوگ مہربانی کر کے ذرا آرام سے اس کا کیمرہ تو دکھتا ہی نہیں ہے یا واپسی تو ہے بیٹا جو باسر کی ترس چلو رکھو سر پھر فائدہ ہی نہیں ہے سر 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 میرے جواب میں کوئی فائدہ نہیں کیونکہ آج سر کے اوپر آپ ڈاکٹر صاحب فرمائیے نیچے بیٹھنا تھا آپ نے نیچے بیٹھنا تھا تھوڑا معاملہ سر آپ کے پیچھے چڑھے ہیں سر آپ سب ٹھیک ہے سب ٹھیک ہے بتائیے سر چلو چلو سر بتائیے چلیے ادھر کو میں یہاں نہیں بات چلو میں دینوں میں